اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وأحدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقوله تعالى: قد أفلح المؤمنون، أي قد فازوا وسعدوا وحصلوا على الفلاح. أبو فصل رحمة الله عليه تفسير بيان فرماته: قد أفلح المؤمنون، أفلح منا فرماتے ہیں کہ تحقیق جو کامیاب ہو گئے، سعادت مند ہو گئے، اپنی مراد کو پا گئے. وہم المؤمنون، اور وہ کون ہیں؟ ایمان والے. المتصفون بهذه الاوصاف، اور مومن کی صفت کیا ہے، نشانی کیا ہے جس کے اندر یہ صفتیں پائی جائیں؟ تو ہر بندہ جب قرآن کی آیات پڑھتا ہے تو اس میں تدبر کرے، غور کرے کہ کیا ایمان والوں کی نشانیاں ہمارے اندر ہیں. اگر ہیں تو کیا ساری ہیں، آدھی ہیں، کامل ہیں، ناقص ہیں، کتنا مکمل ہیں، تاکہ پھر وہ اندازہ کرے کہ کیا میں مومن کہلانے کا مستحق ہوں یا نہیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آیت المنافق ثلاث، کہ منافق کی نشانیاں جو ہیں وہ تین ہیں. فرمایا: اذا حدث کذب، جب بات کرے تو جھوٹی بات کرے. اذا وعد اخلف، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. واذا اؤتمن خانا، جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے. وفی روایت اذا خاصم فجر، اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جب جھگڑا کرے تو گالیاں بکے، فحش بکے. تو آدمی خود اندازہ کرے کہ کیا ہمارے اندر یہ نشانیاں تو نہیں ہیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں تو جھوٹی کرتے ہیں، یا ہم وعدہ کریں تو پورا نہیں کرتے، یا ہم امانت میں خیانت کرتے ہیں، یا جب جھگڑا ہو تو ہم بد زبانی اور منہ سے گندگی نکالتے ہیں. تو کیا یہ نشانیاں تو نہیں ہیں؟ تو مانا ایک منافق ہے. اسی طرح ایمان کی نشانیاں، مومنوں کی نشانیاں اللہ نے یہاں قرآن میں بیان کی ہیں. تو ان کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہر بندہ اپنا محاسبہ کرے، اپنے نفس کا حساب کرے کہ میرے اندر کیا کیا نشانی ہے اور کیا نہیں ہے، اور جو کمی ہے پھر اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے. پہلی نشانی یہ ہے کہ الذین هم فی صلاتهم خاشعون. قال علی بن ابی طالب خاشعون، خائفون، ساکنون. سب سے پہلی نشانی جو اللہ نے ایمان والوں کی بیان کی کہ اپنی نماز میں خشوع کرنے والے. خشوع کیا ہے؟ اللہ سے ڈرنے والے، اور اپنے نفس کو ظاہر باطن سکون کے ساتھ رکھنے والے.
کہ اس کے اندر سکون بھی ہے کہ بلا وجہ حرکت نہیں، اور اللہ کا دل کے اندر خوف بھی ہے. تو اصولی بات یاد رکھیں کہ جب آدمی کو خوف ہوتا ہے تو پھر خشوع. اب دیکھیں نا، مثلا استاد کا ایک دل میں ڈر ہوتا ہے، تو استاد جب کلاس میں ہے سارے بچے خاموش ہو جاتے ہیں، تو کیونکہ ان کا خوف دل میں بیٹھ جاتا ہے کہ بھی ہمارا استاد آ گیا. حالانکہ استاد کے کوئی چار ہاتھ تو نہیں ہوتے کہ سارے بچوں کو مار لے گا، بچے اتنے جوان ہوتے ہیں استاد کو ایک تھپڑ مارے استاد مر جائے، لیکن استاد کی ایک اللہ نے ہیبت رکھی ہے دل میں. تو دلوں میں اگر ہیبت ہے تو فوراً، اگر استاد کا دل میں قدر ہی نہیں دو کر جو مرضی ہے، استاد لیکچر دے رہا ہوگا وہ بکواس کر رہا ہو. تو اسی طرح اگر آپ کے دل میں اللہ کی عظمت ہیبت ہے اور آپ اللہ کی بڑائی اور کبریائی کا اعتراف کر کے کھڑے ہوتے ہیں کہ اللہ اکبر، تو اس کے بعد پھر آپ کے دل میں اگر صحیح خوف ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ حرکت کریں، کبھی ادھر کھیلیں کبھی ادھر کھیلیں، کبھی ادھر دیکھیں کبھی ادھر دیکھیں. تو یہ چیزیں خشوع کے خلاف. ایک ہوتا ہے کہ کوئی ضرورت پیش آ گئی، مجبوری پیش آ گئی، وہ الگ بات. آج کل جیسے آدمی نماز میں کھڑے ہیں اور جناب وہ اپنے انگلیوں کو ٹھیک کر رہے ہیں، کوئی آدمی یوں کر رہا ہے، کوئی آدمی جیب چیک کر رہا ہے، بٹوا بھول تو نہیں گیا، مجھے جوال بھول تو نہیں گیا، تو نماز تو نہیں ہے. اس کا معنی ہے کہ پہلی نشانی ہمارے اندر نہیں. اصولی بات ہی، اس لیے اللہ نے بیان فرمایا الذین ہم فی صلاتہم خاشعون. وقد روى المجاهد حسن وقتادة والزهري وعن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه الخشوع خشوع القلب. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ خشوع کا معنی یہ ہے کہ اس کے دل کے اندر خشوع پیدا ہو. دل میں خشوع ہوگا تو سارے بدن میں آئے گا، اگر دل میں خشوع نہ ہو تو سارے بدن. اب دیکھیں نا، کسی آدمی کی آپ کے دل میں عظمت ہے، وہ جب سامنے آئے تو آپ بڑے ادب سے بیٹھ جائیں. اچھا، عظمت نہیں ہے، آپ ظاہر داری کر رہے ہیں، تو جب وہ دیکھ رہا ہے تو آپ ادب سے بیٹھے، ادھر دیکھے گا صاحب کہیں گے کہ آپ گلے پڑ گئے بے وقوف آدمی، کیونکہ دل میں عظمت نہیں. تو اس لیے کیا اللہ کا خوف آپ کے دل میں ہے، یہ اس بات پہ آپ توجہ کریں اور غور کریں اور سوچیں. حالت ہماری تو یہ ہے کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، ایک سپاہی کا جتنا خوف ہے نا ہمارے دل میں، اتنا بھی اللہ کا نہیں. آپ کو یہ بات بظاہر بری لگے گی، لیکن مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر ایک سپاہی دیکھ رہا ہو آپ چوری کریں گے، آپ ڈاکہ ڈالیں گے، آپ زنا کریں گے، وہ دیکھ رہا ہے، لیکن کیا مسلمان کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ ہمارا ہر عمل خدا دیکھ رہا ہے؟ تو اگر خدا کا ڈر ہو تو پھر وہ ناجائز کام کر ہی نہیں سکتا، اس کو تو یقین ہے میرا خدا دیکھ رہا ہے. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ گشت فرما رہے تھے، تو ایک ماں جو ہے وہ اپنی بیٹی کو کہہ رہی تھی کہ بیٹا دودھ میں پانی ملا لو. تو اس نے کہا کہ نہیں، حضرت عمر نے منع کیا ہے کہ کوئی آدمی مسلمانوں کو دھوکہ نہ دے، اور دودھ میں پانی کا ملانا جو ہے دھوکہ ہے، اور حضور فرماتے ہیں کہ جس نے دھوکہ دیا وہ میرے طریقے پر بھی نہیں. تو حضرت عمر نے، تو ماں نے کہا بیٹا حضرت عمر دیکھ رہے ہیں کہ ہم پانی ملا رہے ہیں. تو بیٹی نے کہا کہ حضرت عمر تو نہیں دیکھ رہے، لیکن حضرت عمر کا خدا تو دیکھ رہا ہے. اصل بات یہ ہے کہ کیا تمہارے دل میں اللہ کا خوف ہے، اور جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ کی توجہ جو ہے وہ اللہ کے ذکر کی طرف مرکوز ہے؟ اگر نہیں ہے تو بس ختم. آپ مثلاً آپ دیکھیں نا جی کہ آپ چائے بنا رہے ہیں، ایک چائے پیالی میں ڈالنی ہے، آپ توجہ نہ کریں تو چائے باہر گرے گی، ادھر گرے گی، ادھر گرے گی، کیونکہ توجہ مرکوز نہیں. تو اگر توجہ کا صحیح ارتکاز نہ ہو تو ایک پیالی چائے نہیں بن سکتی، ایک روٹی آپ نہیں بنا سکتے، تو خدا کی عبادت کیسے قبول ہو جائے؟ توجہ ہی نہیں.
بس کھڑے ہو گئے نہ ہوئے تو نہ ہوئے، یہ بھی نہیں پتا امام صاحب کیا پڑھ رہے ہیں. اچھا بھی ہمیں ترجمہ نہیں آتا تو کم از کم حروف پہ غور کرتے تو کھڑے رہے نا، کہ امام صاحب کچھ پڑھ تو رہے ہیں نا، چلو سمجھ نہیں آ رہا. تو جب تک یہ خشوع پیدا نہ ہو اسی لیے نماز ہماری نماز نہیں بنتی، اسی لیے ہماری نمازوں میں وہ حلاوت نہیں پیدا ہوتی، اسی لیے ہماری نمازوں میں وہ عظمت و حیبت پیدا نہیں ہوتی. ورنہ تو آدمی اللہ کی نماز پڑھے، اللہ کی طرف لو لگا لے، اللہ کی طرف اپنے توجہ کو مبذول کر لے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ پھر نماز کا فائدہ نہ ہو؟ یہ تو ہو نہیں سکتا ہے. یعنی اس لیے بعض علماء نے مثال دی ہے کہ کسی آدمی کو بخار آ جائے نا، تو آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں تو وہ چیک کرے گا ٹمپریچر، وہ کہیں جی بخار ہے، وہ کہے گا بابا بخار کوئی بیماری نہیں، یہ تو علامت ہے کہ اندر کہیں انفیکشن ہے. اب دیکھیں، آپ ایسا کریں کہ میں لکھتا ہوں، بلڈ تحلیل کروائیں، آپ لیبارٹری میں لے جائیں، ہم چیک کریں کہ آپ کا مسئلہ کیا ہے. گلا خراب ہے، پیٹ خراب ہے، آنتیں خراب ہیں، اندر کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے. جس کی علامت بخار ہے، اگر اندر انفیکشن نہ ہو تو بخار کیوں آئے؟ آپ نے کہا جی سر میں درد ہے، انہوں نے کہا بابا سر میں درد جو ہے کوئی وجہ ہے نا، کیوں درد؟ اچھا آپ ٹیسٹ کرائیں گے. تو اگر انفیکشن کا اتنا اثر ہے کہ انفیکشن تو ہے گلے میں، بخار ہے سارے بدن پر، تو تمہارا ایمان اگر دل میں ہے تو اس کا اثر بدن پہ کیوں نہیں ظاہر ہوتا؟ اس کا معنی یہ ہے کہ اگر انفیکشن نہ ہو تو بخار نہیں ہوگا. اگر ہمارے سر سے لے کر پاؤں تک ایمان کی کوئی علامت ظاہر نہیں ہو رہی تو معنی اندر ایمان نہیں ہے، صرف نام ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے تابعین صحابہ میں ایسے لوگ بھی گزرے ہیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں اور ان کے تیر بدن سے کھینچ کے نکالے گئے، ان کو پتہ بھی نہیں لگا، محسوس ہی نہیں ہوا کہ تیر نکلا. یعنی آپ اندر کیا ہے، بس توجہ اللہ کی طرف ہے، بس ختم، بات ختم ہو گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف توجہ ہے تو کسی اور طرف خیال کے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں. اسی طرح حضور سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، جب قرآن پڑھ رہے ہوتے تھے تو قرآن میں ڈوب جاتے، جہاں قرآن میں کوئی آیت آ گئی جہنم کی، عذاب کی، وحید کی، اتنا ڈر جاتے تھے کہ بیمار ہو کے بستر پہ گر جاتے. ہم 30 بار قرآن پڑھ لیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا، 2.25 لاکھ دفعہ آیت کریمہ پڑھ لیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا. یہ تو دل کے بہنانے کی باتیں ہیں نا جی، کہ جی آدمی بلا لو، 200, 400, 50, 60 طالب بلا لو، ان کو پیسے دے دیں گے، 1.25 لاکھ آیت کریمہ پڑھانی ہے. خود تمہیں آیت کریمہ پر ایمان ہو تو خود پڑھو. تم شارٹ کٹ ڈھونڈنا چاہتے ہو کہ کرائے کے لوگ بلا لوں اور ایک ہی مجلس میں 1.25 لاکھ ہو گیا. ہر کام میں شارٹ کٹ ہے نا جی، کہ 12 ربیع الاول کو جھنڈیاں لگا لو، لائٹنگ کر دو، جیسے لیڈر خوش ہو جاتے ہیں اللہ کا نبی بھی خوش ہو جائے کہ میرا استقبال کیا انہوں نے، جاؤ جناب تمہاری شفاعت کر دیں. نماز نہ پڑھو کیوں؟ وہ تو ہم نے خوش کرنا ہے نا. یہ شارٹ کٹ ڈھونڈنے والی باتیں ہیں. نماز ہو تو تبدیلی کیسے نہ. جب اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اور اللہ نے کلام مؤکد فرمائی، ان الصلاۃ تحقیق نماز جو ہے وہ بڑے بڑے گناہوں سے اور بڑے بڑے منکر سے روکنے والی ہے. تو اب ہم نماز پڑھتے ہیں جھوٹ بول رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں خیانت کر رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں سود کھا رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں غیبت کر رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں ایک دوسرے کو کافر بنا رہے ہیں،
نماز پڑھتے ہیں ایک دوسرے سے لڑائیاں لڑ رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں سوچ رہے ہیں کہ پیسہ کیسے بنے گا، دولت کیسے آئے گی، پیسہ کیسے بنے گا، تو نماز کیوں نہیں روک رہی؟ اس لیے کہ نماز نماز نہیں بنی. نماز جب تک صحیح نہ، آپ دیکھیں نا جی، آپ کے گاڑی ہے بڑی اچھی گاڑی ہے، اس کے بریک ہیں، لیکن لیدر کام نہ کر رہے ہوں، آپ لاکھ بریک دبا رہے ہیں بریک نہیں لگ رہا، وہ لیدر ہی نہیں ہے تو لگے کیا، لوہے کو لوہا ٹکرائے گا تو کیا کرے گا. تو جب نماز نماز بنے تو گناہوں سے روکے گا. اسی لیے لکھتے ہیں کہ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ اللہ کے بہت بڑے اولیاء میں گزرے، ان کی خدمت میں کسی شاگرد نے کہا کہ حضرت بازار گناہ میں کوئی طوائف آئی ہے اور اتنا خوبصورت ہے، اتنا اللہ نے اس کو حسن و جمال دیا ہے کہ بڑے بڑے لوگوں کے بیٹے جو ہیں برباد ہو رہے ہیں اور تباہ ہو رہے ہیں، جو ایک جھلک دیکھتا ہے پاگل. اور بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ ان کے بیٹے اولادیں جو ہیں اس کو وہ ہلاک ہو رہے ہیں. حضرت نے فرمایا ٹھیک. تو حضرت بایزید رحمت اللہ علیہ ایک رات جو ہے کپڑا اوڑا اور اس کے بعد اس طوائف کے کوٹھے پہ پہنچ گئے. انہوں نے دیکھا ایک داڑھی والا بزرگ آدمی، بوڑھا آدمی، پتہ نہیں اس کو کیا شوق ہو گیا بھائی. حیران ہوئے، انہوں نے کہا شاید بیچارہ بھولے سے آ گیا ہے یا بیچارے کا دماغ ٹھکانے نہیں. انہوں نے کہا جی بزرگو آپ کیسے؟ انہوں نے کہا بھی میں بھی آپ کے اس کے حسن کا خریدار ہوں، کیا پیسے لیتے ہیں آپ ایک رات کے؟ انہوں نے کہا جی ہم تو 10,000 روپے لیتے ہیں اس دور میں. انہوں نے کہا یہ 10,000. اب وہ پریشان ہو گیا کہ بوڑھا تو پیسے والا ہے، ایک منٹ میں 10,000 نکال کے دے دیا، پرواہ بھی نہیں کی. ان کو پیسے سے غرض تھی، انہوں نے کہا چلو یہ پیسہ تو اچھا ہے نا، ویسے بوڑھا آدمی ہے کر بھی کچھ نہیں سکتا، 10,000 بھی مل گئے. وہ کمرے میں لے گئے، انہوں نے کہا دیکھو بات سنو، میں نے تیرا ٹائم خرید لیا ہے، آج کی رات تم نے میرے حکم کی تعمیل کرنی ہے. اس نے کہا جی بالکل جو آپ حکم کریں. اس نے کہا غسل کرو. انہوں نے کہا جی میں تو غسل کر کے میک اپ کر کے سنگار کر کے. انہوں نے کہا نہیں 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 بس جاؤ غسل کرو اور یہ کپڑے ہیں اپنے کپڑے اتار کے یہ پہن کے پھر آؤ. اس نے غسل کیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ نے پیسے لیے ہیں جی، ڈراما کرنا ہے تو اور صحیح، ڈراما اور صحیح، روز تو ڈراما کرتے ہیں، اگر روز گناہوں کا ڈراما کرتے ہیں آج یہ کر لو. تو اس نے غسل کیا، کپڑے بدلے، آگے کہا جی کیا حکم ہے؟ حضرت نے اپنے کپڑے سے گٹھڑی سے اپنا مصلی نکالا، مصلی بچھایا، کہا کہ دیکھو تمہیں نماز پڑھنا تو پتہ نہیں آتا ہے یا نہیں آتا، جیسے میں کہوں نا اسی طرح کہتے جاؤ اور تھوڑا مجھ سے دور کھڑی ہو جاؤ اور جیسے میں کہوں اسی طرح کرو. اور ٹھیک، اللہ اکبر کر کے حضرت کھڑے ہو گئے، نماز پڑھی، وہ اسی طرح پڑھتی رہی. نماز سے فارغ ہوئے، سر سجدے میں ڈالا، اللہ کے آگے رو پڑے، آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی. فرمایا مولا تیری ذات کے لیے بایزید نے اپنی عزت کو نیلام کر دیا کہ اس جگہ آنا جو ہے میرے لیے صرف اس لیے کہ تیرے بندے گناہوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. اب اس بندی کو پیسے دے کر میں نے ظاہری طور پر وہ مصلے پہ کھڑا کر دیا ہے، سجدے میں بھی گرا دیا ہے، اب دلوں کا پھیرنا تو تیرے ہاتھ میں. ظاہر داری تو میں نے کر دی ہے، اب یہ تھوڑا ہوتا ہے کہ ہر پیر ہر مرشد کے ہاتھ میں تیرے دل کو پھیر دے. وہ ظاہر داری کرتے ہیں بیچارے، اچھا بھی قرآن پڑھو، اچھا بھی وظیفہ پڑھو، اچھا بھی ذکر کرو، اچھا بھی اتنے دن ہمارے ساتھ رہو، یہاں رہو، کوشش ہوتی ہے، باقی دلوں کا معاملہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. حضرت نے دعا کی اور روتے رہے اور روتے رہے اور آخر شب کا وقت آیا، فارغ ہوئے اور فرمایا کہ بیٹی میرا وقت بھی ختم ہونے والا ہے اور میں بس اسی لیے آیا تھا، السلام علیکم، میں جا رہا ہوں،
اس نے کہا بیٹی بھی کہاں ہے، تو پھر بیٹی کو یہاں کوٹھے پہ چھوڑ کے جا رہے ہو، مجھے بھی لے چلو. آپ نے فرمایا تیرے لیے مسئلہ ہونے کا کیا مسئلہ ہوگا، ان کو تو میں کھلاتی ہوں، یہ مجھے تھوڑا کھلاتے ہیں، بس میں نے توبہ کر لی ہے، آج کے بعد میری شکل بھی کوئی نہیں دیکھے گا. ایک نماز نے بدل ڈالا. تم روز کعبے میں ہم نمازیں پڑھتے ہیں، نہ دعائیں منظور ہوتی ہیں، نہ نماز اثر کرتی ہے، وجہ کیا ہے آپ؟ کوئی وجہ تو ہے نا جی، کہ دیکھیں نا آپ ایک دوائی لے رہے ہیں، اب کیپسول ڈاکٹر نے لکھا ہے کہ جی اینٹی بایوٹک 500 ملی گرام آپ لے لیں، آپ کھا رہے ہیں، اندر اس کے بھرا ہوا ہے آٹا، تو کیا دوائی فائدہ دے گی؟ نماز تو ہم پڑھ رہے ہیں لیکن نماز نماز ہے ہی نہیں. ورنہ یہ ممکن ہے کہ بندے کو اگر خدا کے دروازے پر بھی خیرات نہ ملے تو کہاں ملے گی مجھے بتاؤ. ہر روز ہم دعائیں مانگتے ہیں، اللہ کافروں کو ہلاک کر دے، یہودیوں کو برباد کر دے، نصرانیوں کو برباد کر دے، ہر روز اخبار میں پڑھتے ہیں آج اتنے مسلمان نے مار دیے، آج اتنے مار دیے، آج اتنے مار دیے، یہ ہماری دعائیں. وجہ کیا ہے آپ؟ حضرت علاء الحضرمی رحمت اللہ علیہ تابعی ہیں، آپ بیٹھے ہیں، لشکر کی قیادت فرما رہے ہیں، 5000 کا لشکر ہے، ساتھی آئے، انہوں نے عرض کیا کہ حضرت ہم راستہ بھول گئے، دشمنوں نے ہمیں غلط راستے پہ ڈال دیا ہے، سہارا ہے، میلوں تک سہارا ہے اور پانی نہیں، جنگ کی تو اب ضرورت ہی نہیں ہے، ہم تو پیاس سے تڑپ تڑپ کے مر جائیں گے، جنگ کون کرے گا؟ حضرت علی الحضرمی نے فرمایا کیوں گھبراتے ہو، کوئی مسئلہ ہی نہیں، اٹھ کے 2 رکعت نماز پڑھی، درود شریف پڑھا اور یہی یا علی یا عظیم یا علیم یا حلیم، یا علی یا عظیم یا علیم یا حلیم، یا علی یا عظیم یا علیم یا حلیم، انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانطین. آپ نے اللہ کے یہ 4 نام لیے، اللہ سے دعا مانگی، اللہ تیرے بندے ہیں، تیرے رستے میں جہاد پہ نکلے ہیں، اگر تو مارنے پہ راضی ہے ہم مرنے پہ راضی ہیں، اگر زمین کا پانی نہیں ملتا تو آسمانوں میں پانی تو ختم نہیں ہو گیا، پانی برسا رحمت کا. جو لشکر میں ہیں وہ کہتے ہیں ابھی آپ نے ہاتھ زمین پہ نہیں ڈالے کہ بادل جوش میں آ گئے. اور ہم ملتزم پہ دعائیں مانگ رہے ہیں، نہ اولادوں پہ اثر ہوتا ہے، نہ گھر والوں پہ اثر ہوتا ہے، نہ بیوی بچوں پہ اثر ہوتا ہے، نہ طالبوں پہ اثر ہوتا ہے. جو داڑھی رکھتا تھا رکھتا ہے، جو منڈاتا تھا منڈاتا ہے، جو جھوٹ بولتا تھا بولتا ہے، جو پہلے سچ بولتا تھا سچ بولتا ہے، اور ہماری تقریروں کا تو کوئی اثر نہ ہوا نا. عمرے پہ آنے والے آ رہے ہیں، لاکھوں روپے خرچ کر رہے ہیں، قریب ترین ہوٹل خرید رہے ہیں کہ ہم حرم میں آ جائیں، شیو کرنے والا اسی طرح شیو بنوا رہا ہے، اللہ کے حرم میں بھی بیٹھ کے بنوا رہا ہے، سگریٹ پینے والا اسی طرح حرم سے نکل کے سگریٹ پی رہا ہے، میری بیٹی جو بے پردہ ہے وہ حرم میں بھی بے پردہ ہے، جو لون کے کپڑے پہن کے انارکلی میں گھومتی ہے وہ کعبے کے گرد بھی وہی کپڑے پہن کے گھوم رہی ہے، چہرہ کھلا ہوا ہے اور بال کھلے ہوئے ہیں، بازو یہاں تک ہے، پورا بدن کپڑے سے نظر آ رہا ہے اور وہ طواف میں ہے. یقین کرو ایسے طواف سے نہ آنا بہتر ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھو کہ جیسے ایک بزرگ نے لکھا ہے نا کہ چون طواف کعبہ کردن، کہ میں جب طواف کعبے کا کر رہا تھا تو اندر سے مجھے آواز آ رہی تھی کہ بیرون درج کر دی کہ درون خانہ آئی، تم باہر کیا کرتے رہے ہو گے، اب اندر بھی آ گئے ہو، تمہیں شرم نہیں آئی؟
جو زمین پر سجدہ کردم، پھر میں زمین پہ جب سجدہ کیا تو زمین نے پکارا کہ مجھے کیوں ریا کے سجدے کر کے خراب کر رہے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو ہمارے بڑے بڑے آفیسر ہیں، یا یقین کریں کہ وہ لاکھوں میں ایک عمرے پہ آتا ہوگا ورنہ رشوت کے پیسے، نام رشوت نہیں ہوگا، نام ہدیہ ہوگا، لیکن ہدیہ تم گھر میں ریٹائر ہو جاؤ دیکھیں کتنے آدمی تمہیں دیتے ہیں۔ اس لیے پہلی چیز یہی ہے، پہلی صفت ڈھونڈ لو، ہے کہ نہیں ہے تو پھر اللہ سے مانگو۔ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وقد قال ابراہیم النخعی وقال الحسن البصری۔ حضرت ابراہیم النخعی بھی یہی فرماتے ہیں، حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کان خشوعهم فی قلوبهم، ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہے، فغضوا بذلک ابصارهم، اس ڈر کا اثر ہے کہ آنکھیں جھک گئی ہیں، وخفضوا الجناح، اور بالکل تواضع کے اختیار کر رہے ہیں، کیونکہ دل میں جب تک خشوع نہ ہو بدن میں خشوع پیدا نہیں ہو سکتا۔ وقال محمد بن سیرین، کان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرفعون ابصارهم من السماء فی الصلاۃ فلما نظرت هذه الآیہ قد افلح المؤمنون والذین هم فی صلاتهم خاشعون خفضوا ابصارهم الى موضع سجودهم۔ محمد بن سیرین فرماتی ہیں کہ حضور کے صحابہ جب نماز پڑھتے تھے تو کبھی کبھی آسمانوں کی طرف بھی دیکھ لیتے تھے، لیکن جب یہ آیت نازل ہوئی کہ نہیں نماز میں خشوع، تو اس کے بعد پھر انہوں نے نظریں اپنے سجدے کی جگہ پہ گاڑ دی کہ خشوع ظاہر بھی ہو اور باطن بھی ہو۔ اور اس کے بعد فرماتے ہیں، قال محمد بن سیرین وکانوا یقولون لا یجاوز بصره مصلاه فان کان قد اعطى النظر فلیغمض۔ اب جناب فرماتے ہیں، محمد بن سیرین کے صحابہ فرماتے تھے کہ نماز پڑھنے والے کی نظر جو ہے اپنے مصلی سجدے کی جگہ سے تجاوز نہ کرے، اور اگر کوئی ایسی عادت اس کو ہو گئی ہے نظر ادھر ادھر ہٹانے کی تو آنکھیں بند کر لے، وہ بہتر ہے کہ ادھر ادھر نہ تانتا پھرے نہ جھانکتا پھرے کہ نماز پڑھ رہا ہے لیکن نظر ادھر ادھر جا رہی۔ رواہ ابن جریر ابن ابی حاتم ثم رواہ ابن جریر عن ورطاء ابن ابی رباح ایضا مرسلا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یفعل ذلک حتی نزلت هذه الآیہ والخشوع فی الصلاۃ انما یحصل لمن فرغ قلبه لها واشتغل بها اما اداها وآثرها علی غیرها وحینئذ تكون راحة له وقرۃ عین۔ ابو بصر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ نماز میں خشوع کس بندے کو حاصل ہوتا ہے؟ انما یحصل، اس کو خشوع حاصل ہوتا ہے جو اپنے دل کو نماز کے لیے فارغ کر لے کہ بس اب میں نے نماز پڑھنی، تمام خیالات کو جھٹک دے، کسی دوسری چیز کی طرف توجہ نہ کرے، بڑے سے بڑے وہی چھوڑو میں نے بس نماز پڑھنی ہے، ہر چیز کو جھٹک دے، دل کو فارغ کر لے اور نماز میں، تو اب نماز اس کے لیے قرار بھی بنے گی، آنکھوں کی ٹھنڈک بھی بنے گی، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الحدیث الذی رواہ الامام احمد والنسائی عن انس رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال حبی الطیب والنساء وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ۔ میرے آقا نے فرمایا کہ دنیا میں اللہ نے میرے دل کے اندر خوشبو کی محبت ڈالی ہے، حضور کو خوشبو بڑی پسند تھی، خوشبو جو ہے یہ بھی ایمان کی علامت ہے، اور مومن جو ہے نظیف ہوتا ہے، پاک ہوتا ہے، طاہر ہوتا ہے، طیب ہوتا ہے، تو حضور کو خوشبو، اور زیادہ اس زمانے میں خوشبو جو ہے وہ مشک، امبر، عود اور گلاب، یہ خوشبوئیں حضور کے زمانے میں استعمال ہوتی تھی۔
زیادہ جو ہے وہ مشک آتا تھا، اس کے بعد امبر، اور اس کے بعد گلاب اور عطر عود. عود اور یہ سب چیزیں ہندوستان سے، اس زمانے میں بھی ہندوستان سے جاتی تھی، کیونکہ ہند جو ہے یہ بہت پرانا تاریخی ایک ملک ہے. تو آپ نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے وجہ علت قرت ہوئی نہیں پھر صلاتی، اللہ نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک جو ہے نماز بنائی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے پاکیزہ عورتوں بی بی کی محبت بھی عطا فرمائی ہے. تو آنکھوں کی ٹھنڈک نماز کب بنے گی؟ کہ ہر خیال کو جھٹک دو اور اپنی توجہ کو عبادت میں مرکوز کرو، بالکل خیالات ادھر ادھر. کیوں؟ یاد رکھو کہ دو خیال کبھی نہیں غالب، خیال جب بھی ہوگا ایک ہوگا، اچھا اور آئے گا آپ اس کو نکال دیں گے تو پھر اور خیال آ جائے گا، لیکن جب آپ ایک خیال پہ اپنے آپ کو جمع لیں تو دوسرا داخل ہی نہیں ہو سکتا. تو جب آپ کے دل و دماغ میں یہ بات آ گئی ہے کہ میں اللہ کے دربار میں کھڑا ہو رہا ہوں اور اللہ اکبر، اور اس کے بعد آپ ایک ایک حرف پہ غور کر رہے ہیں، تو پھر نماز میں خشوع پیدا ہوگا. وقال الامام احمد حدثنا وكيع قال حدثنا مصر عن عمر بن مرة عن صادم بن ابي الجعد ان رجل من اسلم، اسلم قبیلہ ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال يا بلال رحنا بالصلاة. حضور پاک جب وقت ہوتا تو فرماتے تاکہ نماز پڑھیں اور ہمیں راحت ملے، چین ملے، آرام ملے. وقال الامام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ محمد بن حنفی قال دخلت مع ابي على سهر لنا من الانصار فحضرت الصلاة وقال يا جارية ائتني بوضوء الا لي اصلي فاستري فرانا انكرنا عليه ذلك وقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولكم يا بلال فرحنا بالصلاة. وہ فرماتی ہیں ہم ایک انصاری کے گھر میں آئے، وہ حضرت الصلاۃ نماز کا وقت ہو گیا، تو ان نے اپنی نوکرانی سے فرمایا یا جاریہ پانی لے آؤ تاکہ میں نماز پڑھوں، وضو کروں تاکہ مجھے آرام ملے. کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے دل میں ان کے اس لفظ کو نہ سمجھا اور برا جانا کہ اچھا نماز پڑھ گئی آرام کرنا چاہتا ہے، کیا مطلب؟ تو اس نے کہا کیوں بات کرے، حضور نے فرمایا تھا حضرت بلال سے ارحنا بالصلاۃ، معنی یہ ہے کہ ذکر اللہ ہے، نماز معراج مومن ہے، اور اس کے بعد اس کے لیے ایک یقین کریں کہ جب آدمی کو معراج ہو جائے وہ خوش ہوگا یا تکلیف ہوگی؟ ہاں جی، تو نماز ہے مومن کا معراج. تو نماز کے بعد اگر تمہیں راحت نہ ملے، سکون نہ ملے، تو معنی ہے کہ معراج نہیں ہوا، مانا راستے میں آ گیا، یا تو ہماری گاڑی فیل ہو گئی، یا ہماری آنکھیں ناکام ہو گئی، ہمیں معراج نصیب ہوا نہیں. ورنہ آدمی کو معراج مومن ہے، نماز اللہ کے ساتھ جوڑنے والی چیز ہے، تو اس کے بعد بھی نہیں جڑا ہے تو مانا سکون نہیں آیا. اب دیکھو نا، کسی تھانے دار کے پاس کام ہو اور آپ کی ایس پی سے یاری لگ جائے تو آپ کہتے ہیں یار وہ فکر کیوں کرتے ہو، یار ایس پی میرا دوست ہے، تھانے دار کی کیا طاقت ہے. تو اگر اللہ سے دوستی لگ جائے اور پھر بھی تمہارا تعلق اور یقین نہ بنے، تو مانا یہی ہوا نا کہ نہیں بنی دوستی، صرف ایک رسمی بات ہے. ورنہ جن لوگوں کا اللہ سے تعلق بن جاتا ہے ان کے لیے پھر دنیا کیا چیز ہے. اس لیے ایک بزرگ کو خبر دی گئی کہ آپ کے بچے کے گھر میں اللہ نے اولاد دی، فرمایا الحمدللہ. تھوڑی دیر کے بعد خبر ملی کہ آپ کے فنا رشتہ دار فوت ہو گئے، فرمایا الحمدللہ. تو ساتھیوں نے کہا عجیب بات ہے، مر گئے ہیں تو حضرت خوش ہیں، پیدا ہو رہے ہیں تو حضرت الحمدللہ. انہوں نے فرمایا میں نے نہ مرنے پہ کہا نہ پیدا ہونے پہ کہا، میں نے اپنے دل پہ توجہ کی کہ دل تو نہیں بگڑا، دل کا تعلق اللہ سے قائم ہے یا نہیں ہے، دل اپنے حال پہ تھا. میں نے کہا الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے تیرا تعلق جڑا رہے، دنیا تو آئے گی جائے گی، کو مرے گا کو پیدا ہوگا، یہ تو اللہ کا نظام ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ اے دل زندہ تو نہ مر جائے، اسی لیے کسی نے کہا ہے نا کہ اے دل زندہ تو نہ مر جائے، زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے. اور دل کی زندگی کیا ہے؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. جب تک اللہ کے ذکر کی ضرب نہ لگے دل پہ، اس وقت تک یہ ٹھیک نہیں ہوتا. کپڑے جو ہیں نا، دیکھا نہیں، دھوبی مارتے ہیں ان کو، جتنا گندگی زیادہ اتنا زیادہ ماریں گے،
تو ہمارے دل بھی اتنے گندے ہو چکے ہیں کہ جب تک اللہ کے ذکر کی ضرب نہ لگے اس وقت تک یہ ٹھیک نہیں ہو سکتے. والذین ہم عن اللغو معرضون, یہ دوسری صفت ہے. لغو معنی کیا؟ باطل. وَهُوَ يَشْمِلُ الشِّرْكَ كَمَا قَالَهُ بَعْضُ الْمَعَاصِي كَمَا قَالَهُ آخَرُونَ وَمَا لَا فَائِدَةَ فِيهِ مِنَ الْأَقْوَالِ وَالْأَفْعَالِ. ایمان والوں کی صفت یہ ہے کہ شرک سے ہٹنے والے, ہر باطل سے ہٹنے والے, ہر گناہ کے کام سے ہٹنے والے, ہر اس بات سے بھی بچنے والے جس بات کا فائدہ کوئی نہ ہو, جس بات میں فائدہ بیٹھے گپے مارے, چھ چھ گھنٹے گپے مارے, ساری ساری رات بیٹھے ہیں, کیا ہے جی تاش کھیل رہے ہیں, ساری رات بیٹھے ہیں کیا ہے جی لڈو کھیل رہے ہیں, پتہ نہیں کو گڈو کھیل رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کھیل رہے ہیں, ساری رات بیٹھے ہیں گندی فلمیں لگی ہوئی ہیں, آنکھیں اندھی ہو جائے, پانچ نمبر کی اینک لگ جائے لیکن فلم پہ بیٹھا ہے, اور نماز پڑھنے کے لیے اگر کہہ دو تو پہلے تو اٹھے گا نہیں, اگر اٹھے گا بھی تو کیوں اللہ کا عذاب آ جاتا ہے کہ میرے ساتھ دکھالا کرے, دفاع ہو جاؤ, تم نماز نہیں پڑھو گے تو خدا کی خدائی میں کیا فرق آئے گا, پڑھنی ہے تو انسانوں کی طرح پڑھو, دل و دماغ کو حاضر کرو, حراحت کے ساتھ پڑھو, اللہ کے دربار میں آؤ تو بن سنور کے آؤ. خذو زینتکم عند کل مسجد, اللہ نے فرمایا جب نماز کے لیے آؤ اچھا لباس پہنو, اچھے کپڑے پہنو, خوشبو لگاؤ, تیار ہو کے آؤ کہ تم اللہ کے دیدار پہ جا رہے ہو. اگر یہ نہیں ہے تو جاؤ, پھر کوئی ضرورت نہیں ہے, ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو خدا کی خدائی میں فرق آ جائے, ساری دنیا بے نمازی ہو جائے اللہ کو کیا نقصان, ساری دنیا نمازی بن جائے اللہ کو کیا فائدہ ہے, ہم نماز پڑھیں گے ہمارا فائدہ ہے, نہیں پڑھیں گے ہماری بربادی, ہماری تباہی ہے, پڑھنی ہے تو انسانوں کی طرح پڑھو. والذین ہم عن اللغو معرضون, جیسے قرآن میں دوسری جگہ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا قَالَ قَتَادَةٌ وَاللَّهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ مَا وَقَّفَهُمْ مَا وَقَّفَهُمْ مَنْ ذَلِكَ, جو اللہ کا حکم ہے اس کے مطابق وہ چلتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ, الاکثرون الان امراض زکات, ہاں ہونا زکات رموال کے اپنے مالوں کی زکات دیتے ہیں. مَانَ حَادِرْ آیت مکیت, یہ آیت مکیہ ہے. وَإِنَّمَا فُرِضَتِ الزَّكَاةُ بِالْمَدِينَةِ فِي سَنَةَ اِسْنَتَئِنِ مِنَ الْحِجْرَتِ, حالانکہ زکات جو ہے ہجرت کے دوسرے سال فرض ہوئی ہے. وَالظَّاهِرُ أَنَّ الَّتِي فَرَضَتْ بِالْمَدِينَةِ إِنَّمَا هِيَ ذَاتُ النَّصْبِ وَالْمَقَادِيرِ الْخَاصَّةِ. اب مفسر فرماتا ہے کہ مدینے میں تو اصل زکات کی تفصیل آئی, حکم آیا, مقدار آئی, نصاب آیا, مطلقاً دینا جو ہے اس کا حکم مکے میں ہو چکا تھا, جیسے سورۃ المزمل میں بھی موجود ہے. وَإِلَّا فَالظَّاهِرُ أَنَّ الزَّكَاةَ كَانَ وَاجِبًا بِمَكَّةَ كَمَا قَالَ تَعَالَى فِي سُورَةِ الْأَنْعَامِ وَهِيَ مَكِّيَّةٌ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ, کہ جس دن تیرے فصل کٹنے کا وقت ہو مسکینوں کو بھی ان کا حق دیا کرو. وَقَدْ يَحْتَمِلُ أَن يَكُونَ الْمُرَادُ بِالزَّكَاةِ هَاهُنَا زَكَاةَ النَّفْسِ مِنَ الشِّرْكِ وَالدَّنَسِ, اور بعض علماء نے فرمایا کہ یہ مال کی زکات نہیں ہے, اس سے مراد یہ ہے کہ اپنے نفس کو شرک سے, باطل سے, بدعات سے پاک کرو, جیسے اللہ فرماتے ہیں قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا وَقَوْلِهِ وَوَيْلٌ لِلْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْقَوْلَيْنِ فِي تَفْصِيلِهِمَا وَقَدْ يَكُونَ وَقَدْ يَأْتِي مَنْ يَكُونَ كِلَا الْأَمْرَيْنِ مُرَادًا وَهُوَ زَكَاةُ النُّفُوسِ وَزَكَاةُ الْأَمْوَالِ فَإِنَّهُ مِنْ جُمْلَةِ زَكَاةِ النُّفُوسِ وَالْمُؤْمِنُ الْكَامِلُ هُوَ الَّذِي يَفْعَلُ هَذَا وَهَذَا وَاللَّهُ أَعْلَمُ. اب مفسر رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہو سکتا ہے کہ دونوں مراد ہوں, کہ مال کی بھی زکات دو, اپنے بدن کی بھی زکات, اپنے بدن کی زکات کیا
کیا ہے کہ اپنے دل کو شرک سے پاک کرو، بدعات سے پاک کرو، گناہوں سے پاک کرو، رذائل سے پاک کرو، خباستوں سے پاک کرو، اپنے بدن کو بھی پاک کرو، اپنے دل کو بھی پاک کرو، جگہ کو بھی پاک کرو. اور زکوٰۃ کی مقدار جو ہے وہ معلوم ہے کہ اللہ نے جو مال دیا ہے تمام حقوق ادا کرنے کے بعد جو خالص بچے گا اس پہ 2.5% سال گزرنے کے بعد ادا کیا جائے گا. اب مسلسل فرماتی ہیں کہ اس آیت میں والذین هم للزکات فاعلون، دونوں مراد ہو سکتے ہیں، یا تملو ہذا و ہذا، یعنی زکات النفوس و زکات الاموال. واللہ اعلم. کہتے ہیں جی کہ خواب کی حقیقت کیا ہے؟ خواب حقیقت ہے، اور خواب جو ہیں وہ کئی قسم کے ہوتے ہیں. ایک تو ہوتی ہے حدیث النفس. کیا معنی؟ کہ جس کام میں ہم سارا دن لگے رہے وہی چیزیں رات کو ہمیں نظر آ گئیں، یہ حدیث النفس ہے، یہ خواب نہیں. آدمی جس کام میں مشغول ہوتا ہے نا، جب سونے لگا تو وہی چیزیں پھر وہ سامنے آ گئیں. ایک خواب ہے شیطانی، کہ شیطان آ کے ہمیں خواب میں ڈراتا ہے، بلا بن گئی، کوئی سانپ بن گیا، کوئی بچھو بن گیا، کچھ بن گیا. تو اس کا علاج میرے محبوب نے یہ فرمایا ہے کہ ایسا خواب دیکھو تو جب آنکھ کھل جائے تو بائیں طرف 3 دفعہ تھوک دو، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 3 دفعہ پڑھ لو، اور کروٹ بدل کے سو جاؤ، اور اپنا خواب کسی کو نہ بتلاؤ، بس ختم، کچھ بھی نہیں ہوگا. اور بعض خواب جو ہیں وہ ہوتے ہیں رحمانی، کہ اللہ کی طرف سے ڈالا جاتا ہے، اور اس کی علامت یہ ہے کہ اکثر صالح آدمی جو ہیں، نیک لوگ جو ہیں، اور جو لوگ رات کو نماز پڑھتے ہیں، وضو کرتے ہیں، بستر پاک ہے، کپڑے پاک ہیں، اللہ کا ذکر کر کے بستر پہ سوتے ہیں، اور رات کے آخری حصے میں کوئی خواب دیکھتے ہیں، تو یقیناً انشاءاللہ یہ خواب رحمانی خواب ہے. ان کے بارے میں یہ حکم ہے کہ اگر نبی نے خواب دیکھا ہے تو اس کا خواب ایسے ہے جیسے اللہ کا وحی اتری ہو، اس میں تو کوئی شبہ ہے ہی نہیں، وہ تو ہمیشہ سچا ہے. اگر ہم نے خواب دیکھا ہے تو کبھی ظاہر کچھ ہوتا ہے اور باطن کچھ ہوتا ہے. اس لیے پھر حکم ہے کہ خواب ہر کسی کو نہ بتاؤ، بلکہ خواب کسی عالم کو بتلاؤ، اور کسی اپنے دوست کو، اپنے خیر خواہ کو بتلاؤ جو صحیح تعبیر دے. کیونکہ بعض اوقات بندہ غلط تعبیر منہ سے نکالتا ہے نا، تو اسی طرح ہو جاتا ہے. تو علم خواب اور علم تعبیر جو ہے یہ بہت بڑا علم ہے. اللہ نے انبیاء میں سیدنا یوسف علیہ السلام کو یہ علم عطا فرمایا، اسی طرح انبیاء علیہ السلام میں میرے محبوب محبوب دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خواب کی تعبیر سے بڑا تعلق تھا. بلکہ آپ روزانہ صبح نماز کے بعد پوچھتے تھے، هل احد منکم رآ رؤیا، کسی نے خواب دیکھا ہو تو بھائی بتلاؤ. اور صحابہ میں سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو تعبیر سے بڑی مناسبت تھی. اس لیے حضور کبھی کبھی صحابہ خواب بتلاتے تو آپ کہتے ابو بکر اب پھر اس کی تعبیر تم بھی آن کرو. تو خواب سچے بھی ہوتے ہیں اور خواب جھوٹے بھی ہوتے ہیں. خواب ایک حقیقت ہے، اسی لیے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کیا فرمایا تھا کہ انی ارا فی المنام، بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، اب تم غور کرو اور مجھے جواب دو میں کیا کروں. قال یا ابت فعل ما تؤمر. تو بہرحال خواب جو ہے وہ سچا ہے. اسی طرح شہدائے احد سے پہلے حضور نے خواب دیکھا تھا. اسی طرح ایک دن حضور پاک اٹھے
تو بی بی ام سلیم فرماتی ہیں کہ حضور بڑے گھبرائے ہوئے تھے، پریشان لگ رہے تھے، تو میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، خیر تو ہے؟ فرمایا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرا بیٹا حسین جو ہے ایک جگہ پہ شہید ہوگا، اللہ نے مجھے وہ جگہ بھی دکھائی ہے، اس جگہ کی مٹی جو ہے وہ بھی سرخ ہے۔ تو بالکل حقیقت ہے، پر وہ بلا کیا تھی جہاں حضرت حسین شہید ہوئے؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ خواب جو ہے نا ہر کسی کو نہ بتایا تھا، خواب جب دیکھو تو کسی عالم سے ذکر کرو تاکہ اس کی تعویل، اس کی تعبیر وہ اچھے انداز میں دے سکے۔ کیونکہ ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ الرؤیا علی رجل طائر، کہ خواب تو ایسے ہیں جیسے پرندے کے پاؤں پہ گندانہ رکھا ہو، ہلا تو دانا گر گیا، تو جب تعبیر دی جائے گی تو ہو جائے گی۔ اچھا، اسی طرح بعد کے لوگوں میں حضرت محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ جو ہیں، وہ تعبیر رویا میں اللہ نے ان کو بڑا ملکہ دیا تھا۔ اچھا، انہوں نے کتابیں بھی لکھ دی ہیں تعبیر رویا، تو آدمی محمد بن سیرین کی کتاب لے کے گھر میں رکھ لے، اگر کوئی خواب دیکھے تو لکھا ہوتا ہے کہ یہ دیکھے تو یہ ہے، اور یہ دیکھے تو یہ ہے، اور یہ دیکھے تو یہ ہے۔ بہرحال، اور اگر ڈرانا خواب ہے تو کبھی کسی کو ذکر ہی نہ کرو، کچھ بھی نہیں ہوگا، کوئی نقصان نہیں ہوگا، ذکر کرو گے تو پھر نقصان کا اندیشہ ہے، لیکن کسی کو نہ بتلاؤ، وہ شیطانی تخیلات ہوتے ہیں اور شیطان ڈراتا ہے۔ بس لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، پڑھ کے بھول جائیں انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ میں نے عمرہ ادا کیا ہے لیکن اس طرح نہیں پھروایا، میں نے ٹک لگایا۔ میرا بھائی اگر تھوڑے سے بال، یعنی دو تین بال ادھر سے، دو تین ادھر سے، دو تین ادھر سے، پھر تو دم پڑ گئی، بال بھی کٹواؤ، ایک بکری دم بھی ادا کرو۔ اور اگر چاروں طرف سے کافی بال کٹوائے ہیں پھر دم نہیں پڑے گی، لیکن افضل یہ ہے کہ اس طرح پھرواؤ۔ اگر بال کینچی سے کٹوانے ہیں تو جتنا بال ہیں ان کا چوتھا حصہ سارے سر کا کٹ جائے۔ اگر فجر کی نماز کھڑی ہو گئی، ہم مسجد میں داخل ہوئے تو اب نماز میں مل جائیں، سنت نہ پڑھیں، جب نماز کا سلام پھیر لیں تو دو رکعت پڑھ لیں، یا جب سورج نکلے بعد میں پڑھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ داڑھی کو رنگ لگانا منع ہے نہیں، بلکہ حکم ہے کہ لگاؤ۔ حدیث مبارک میں ہے کہ غیر الشیب ولو بشیئن، حضور نے فرمایا کہ اپنے داڑھی کو رنگ لگاؤ، کوئی لگا لو۔ صرف علماء یہ فرماتے ہیں کہ کالا نہ لگائے، بعض تو علماء بھی کالا لگاتے تھے، لیکن جمہور کا فتویٰ یہی ہے کہ کالا خضاب نہ لگائے، لیکن اس کے علاوہ براؤن ہے، سرخ ہے، سنہری ہے، کوئی ہے وہ لگا سکتا ہے، کوئی منع نہیں، بلکہ لگانا چاہیے۔ طواف کے بعد دو رکعت پڑھنا واجب ہے، مقام ابراہیم پہ جگہ ملے الحمدللہ، ورنہ جہاں جگہ ملے۔ عصر کے بعد نوافل نہ پڑھیں، مغرب کے بعد پڑھیں۔ کہتا جی کہ بیوی کی مرضی کے بغیر آدمی دوسری شادی کر سکتا ہے؟ کوئی ایسی پاگل بیوی ہے جو اجازت دے گی؟ بیوی بھی کبھی اجازت دیتی ہے بابا؟ ہاں یہ الگ بات ہے، بیمار ہو، چار پیسے لگ جائے اور پھر کہے چلو میری جان چھوڑے، کوئی کر لے دوسری شادی، تو الگ بات ہے، ورنہ کون دی اجازت۔ بہرحال اسلام میں بیوی کی اجازت کی کوئی ضرورت نہیں، اصل بات کہ تم پابند ہو کہ کیا تم دونوں کے حقوق ادا کر سکتے ہو، دونوں کا نفقہ، خرچہ، حقوق، اتنی طاقت ہے کہ دونوں کو راضی رکھ سکو؟ اگر ہے تو پھر پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ دوسری شادی کر سکتے ہیں، اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عصر اور مغرب کے درمیان میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر طواف کرے تو ان کی نماز مغرب کے بعد پڑھے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک مکے میں ہر وقت جائز ہے۔
کہتا ہے جی کہ جو لوگ عمرے پہ آ رہے ہیں ان کے پاسپورٹ اور ٹکٹ جو ہے وہ جدہ ایئرپورٹ پہ لے لیتے ہیں اور بڑا پریشان کرتے ہیں، تو آپ حج منسٹری کو لکھ کے دیں، یہاں حج منسٹری کے آفس موجود ہیں، تو آپ لکھ کے دیں، دیکھیں پھر حل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ آپ خاموش رہیں اور مولوی مکی کو کہیں میں کیا کر لوں گا۔ حاجی منسٹری کے نام پر آپ جناب کل یہاں دفتر موجود ہیں، پوچھ لیں کہ وزارت الحج کا دفتر کہاں ہے شکایات کا، وہاں چلے جائیں، شکایت کریں، دیکھیں کہ کیسے حل ہوتا ہے۔ نماز ہم نے نیت کر لی، مجھ سے اگلی صف میں جگہ خالی ہے، تیرا سینہ کعبے سے نہ پھرے اور بہت زیادہ فاصلہ بھی نہ ہو ایک دو قدم، تو اگلی صف میں چلے جاؤ۔ قرآن شریف پڑھتے ہوئے جب سجدہ تلاوت آ جائے تو کھڑا ہو نہیں، بیٹھے بیٹھے سجدہ کرے، سجدہ کرنا ہے، یہ کہاں حکم ہے کہ قیام کرے؟ کھڑا ہونا تو قیام ہے، سجدہ تو کھڑے ہو کے نہیں ہو سکتا، سجدہ تو لازمی بات ہے، جیسے بیٹھے ہو اسی طرح سجدے میں چلے جاؤ۔ ہر نبی پر موت آئی ہے، بالکل ہر نبی پہ موت آئی ہے، انک میتن و انہم میتون، کل من علیہا فان، ہر چیز پر قابل فنا ہے، کل نفس ذائقت الموت، ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، یہ تو قرآن ہے۔ وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل، اللہ نے فرمایا میرا مدنی بھی تو ایک رسول ہے، آپ سے پہلے بھی رسول گزرے جو فوت ہو گئے، تو کیا اگر میرے مدنی فوت ہو جائیں یا شہید ہو جائیں تو تم دین چھوڑ دو گے؟ ہر انبیاء پہ موت آتی ہے، یہ کیسے کہا ہے موت نہیں آتی؟ لوگ کہتے ہیں کہ انسان سب سے بڑا ناپاک ہے، غلط کہتے ہیں، اللہ فرماتا ہے کرمنا بنی آدم خلقنا الانسان فی احسن تقویم، عورت اور مرد کی نماز میں فرق ہے، بڑا فرق ہے، کوئی ایک فرق ہے، مرد امام بن سکتا ہے عورت امام نہیں بن سکتی، مرد اقامت کہہ سکتا ہے عورت نہیں کہہ سکتی، مرد کے لیے اگلی صفیں افضل ہیں عورت کے لیے پیچھے کی صفیں افضل ہیں، مرد پہ جمعہ فرض ہے عورت پہ جمعہ واجب نہیں، ایک فرق تھوڑا ہے۔ نماز پڑھتے ہوئے ہم ہل جل سکتے ہیں، خود نہ ڈانس کرتے رہے، مجبوری ہے، کوئی پاؤں ہٹ گیا تو کوئی بات نہیں، ہمارے لوگوں کو عادت ہو گئی ہے نا قرآن شریف پڑھے، یہ تو گناہ ہے، یہودیوں کی عادت ہے، گناہ ہے قرآن پڑھتے ہوئے ہلنا، عادت ہے۔ اسی طرح آپ نماز پڑھو اور ہلو، کیوں بھائی ہل رہے ہیں، کوئی ڈانس کر رہے ہیں؟ نماز سکون کا نام ہے، اللہ اکبر، بس سکون۔ اسلام کہتا ہے تیری نظر نہ ہلے تم بدن ہلاؤ گے، اگر عورتوں کے لیے مسجدوں میں جیسے جگہ بنی ہوتی ہے نماز پڑھنے کی، وہاں اپنے چہرے پہ کپڑا ڈالے کوئی نہیں، جب وہاں مرد ہے نہیں تو پردہ عورتوں سے پردہ کرے گی یا مسجد سے پردہ کرے گی؟ بھائی جب وہ جگہ الگ ہے عورتوں کے لیے مخصوص ہے، اس میں کوئی مرد آگے نہیں آتا، پھر پردے کی کیا ضرورت ہے؟ عورت جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتی ہے، بالکل پڑھ سکتی ہے، لیکن امام نہ بنا دینا عورت کو، رہے مقتدی۔ کیا عورت کو بال کاٹنا جائز ہے؟ جو فیشن کے طور پہ کٹواتی ہیں ان پہ اللہ کی لعنت ہے، اللہ فرماتا ہے میں نے حج میں تیرے بالوں کی حفاظت کی ہے، تمہیں ویسے کٹواتے ہوئے حیا نہیں آیا، یعنی مرد سر پہ اس طرح پھروایا، عورت تھوڑے سے بال کاٹ دے بس اس کا احرام کھل گیا، اللہ نے تو حج اور عمرے میں تیرے بالوں کی عزت رکھی ہے اور تم بیوٹی پارلر میں جا کے کٹنگ کروا رہی ہو، تو پھر اللہ کی لعنت کی حقدار بن رہی ہے۔
حنفی مذہب میں جنازہ کیسے پڑھا جاتا ہے جیسے اور پڑھتے ہیں؟ حنفی کوئی رکوع سجدہ تو نہیں کرتے، جیسے تم پڑھتے ہو ویسے حنفی پڑھتے ہیں. تفسیر قرآن میں معارف القرآن یا مودودی صاحب کی تفہیم القرآن، بہرحال سب اچھی ہیں، لیکن معارف القرآن جو ہے وہ سکھ آدمی کی لکھی ہوئی ہے، وہ زیادہ قابل اعتماد ہے. میری ماں کے لیے محرم نہیں ہے، محرم نہیں ہے تو نہ بلائے. کہتے جی حرم شریف میں بھی لوگ انگریزی لباس پہنتے ہیں، دعا کرو اللہ ہدایت دے. سفر نماز میں سنتیں نفل سب معاف ہیں، مؤکدہ بھی اور غیر مؤکدہ بھی، لیکن تمہارے پاس وقت ہے پڑھو گے تو اللہ ثواب دیں گے. کہتے جی کہ ایک آدمی میرا ہمسایا ہے، راشی ہے، افسر ہے، مجھے دعوت کرے تو اس کے شرک سے بچنے کے لیے چلے جاؤ، کیونکہ نہیں جاؤ گے تو افسر آدمی ہے نقصان پہنچائے گا. تو کبھی کبھی شر سے بچنے کے لیے اتقاء مخافت شر ہی آدمی کو جائے. اور پھر ضروری تو نہیں نا کہ جو تمہارے لیے کھانا آئے وہی رشوت کا ہو، اور بھی تو اس کے پاس پیسے ہوں گے نا. آخر مجھے ناک سے خون آتا ہے، احرام کے دوران میں اگر نکسیر آ جائے کوئی دم نہیں، کیوں دم ہو؟ وہ تو تمہاری مجبوری ہے، بیماری ہے، تمہارا کیا قصور ہے اس میں؟ سفر کے دوران نماز ظہر چھوٹ جائے یا چھوڑ دی جائے، کیوں چھوڑ دی جائے؟ پڑھیں، گناہ ہے چھوڑ دی جائے کہ اصل امام کے ساتھ پڑھوں گا، یہ کیا بات ہے؟ اگر کوئی عورت احرام کے بغیر میقات سے آ جائے، یا تو فوراً میقات میں جا کے دوبارہ عمرہ کرے، فوراً، یہ نہیں کہ 8 دن کے بعد، اگر نہیں ہے تو پھر دم بھی دینا پڑے گا اور عمرہ بھی قضا کرنا پڑے گا. اگر ہم پہلی دفعہ مدینہ منورہ جا رہے ہیں تو 40 نمازیں پڑھنا ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں. پہلی دفعہ جاؤ یا 10 دفعہ جاؤ، 40 نمازیں پڑھنا فضیلت ہے، اللہ نصیب کرے تو الحمدللہ، ورنہ یہ نہیں کہ زیارت سے اس کا کوئی تعلق نہیں. کہتے ہیں کہ بعض لوگ عمرے پہ آتے ہیں پھر یہاں مزدوریاں کرتے ہیں، چھپ جاتے ہیں، اپنے ملک کو بھی بدنام کرتے ہیں، اپنے آپ کو بھی خراب کرتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. جو آدمی جس کام کے لیے آئے، عمرے کے لیے عمرہ کرے، توکل اللہ، حج کیا توکل اللہ، کام کے لیے آئے تو ورک پرمٹ پہ آئے. تجارت میں کتنے حد تک نفع کریں جو دوسرے کے لیے بھی نقصان نہ ہو اور تیرے لیے بھی نہ ہو، لا ضرر ولا ضرار. اس طرح تجارت کرو کہ تمہیں بھی معقول فائدہ ملے اور دوسرے کے لیے بھی معقول زیادتی ہو. ایسا نہ ہو کہ اب 1 ریال کی چیز 200 کی بیچ دو. آج کل تو کاریگر اسی کو کہتے ہیں نا، 2 نمبر کی گھڑیاں لے کے کھڑے ہو جائیں گے، 5 ریال کے لیتے ہیں، 50 کی بیچ دیتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتے جی کہ اللہ کے گھر میں جو لوگ کھجوریں رکھتے ہیں، قہوہ پلاتے ہیں، چائے پلاتے ہیں، یہ صدقہ ہے، کوئی نہیں، ہر آدمی پی سکتا ہے، بڑا بھی، چھوٹا بھی، غریب بھی، امیر بھی. وہ اسی لیے لاتے ہیں کہ لوگ افطار کریں، روزہ رکھیں، کوئی خیرات نہیں ہوتی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ مدت رضا 2 سال ہے، بعض کہتے ہیں 2.5 سال، سب کہتے ہیں 2 سال ہے. آپ کو غلط فہمی ہے. حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ. صرف امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ 2.5 مہینے ہو سکتا ہے، یہ نہیں کہتے کہ ہے. بات کو سمجھا کرو نا. اب تم نہ سمجھو تو امام صاحب کا کیا گناہ ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھی اپنا آدمی کو دیکھنا چاہیے کہ اگر حمل 6 مہینے کا ہو یا حمل 9 مہینے کا ہو،
وہ کہتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ اٹھانا یا دودھ پلانا, تو اس وجہ سے وہ فرماتے ہیں کہ 2.5 مہینے تک بھی متجاوز ہو سکتی ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ جہاں حلال حرام کا مسئلہ ہو امام صاحب بڑے ڈرتے ہیں. وہ کہتے ہیں مثلا ایک بچے کی عمر تھی 2.5 سال, اس نے ایک عورت کا دودھ پی لیا تو بھائی رضا ثابت ہو گیا, بس آئندہ آتا کہ حرام میں نہ پڑے. میں 3 سال پہلے عمرے ویزے پر آیا تھا کام کے سلسلے میں, جدے آیا اور جدے میں 3-4 دن رہا, پھر میں نے جدے سے آرام کباب پر دم نہیں ہے, کیونکہ آپ کی نیت ہی جدے تھی. پھر جدے ٹھہر گئے 3-4 دن رہے, پھر جب جدے سے آئے تو احرام باندھ لیا. نماز عصر اور نماز عشاء سے پہلے 4 سنتیں پڑھنا جائز ہے, ثواب ہے, لیکن ضروری نہیں, مؤکد آ نہیں. اگر موقع ملے تو پڑھیں, بالکل اللہ اجر دیں گے. کہتے جی جو بوڑھے طالب العلم ہیں وہ ٹھیک طرح نہیں بیٹھتے, دوسروں کی تکلیف کا باعث بنتے. بوڑھے جو ہیں جب تم بوڑھے ہو گئے پھر دیکھیں گے تم کیسے بیٹھتے ہو. دوسرے بوڑھوں پر اعتراض کرنے سے پہلے تم دیکھ لینا کہ جب تم اس عمر کو پہنچتے ہو تمہارا حال کیا ہوتا ہے. یہ تو ان کی ہمت نہیں ہے کہ اتنی عمر کے باوجود بھی بیٹھتے ہیں, پڑھتے ہیں, مغرب سے عشاء تک اپنا وضو روکتے ہیں. یہ ہمت نہیں ہے, بجائے اس کے کہ ان کو راحت پہنچائیں ان پہ الٹا اعتراض کریں. احرام باندھنے کے بعد کنگھی ونگی نہ کریں, نہ انگلیوں کے ناخن کاٹیں. اگر احرام کی نیت کرنے کے بعد 2 رکعت پڑھ لی, لبیک پڑھ لیا, اب اگر ناخن کاٹو گے تو ایک بکری دم پڑ جائے گی. بہرحال جو بھی دین کی تبلیغ کرے, جو بھی دین کا کام کرے, چاہے وہ قاعدہ پڑھائے, چاہے وہ درس دے, چاہے تفسیر پڑھائے, چاہے حدیث پڑھائے, چاہے گلی گلی پھر کے دین کی دعوت دے, میرے لیے وہ سب واجب الاحترام ہیں. تیرے نزدیک اگر گانے بجانے والے واجب الاحترام ہیں تو اللہ تیرا حشر ان کے ساتھ کرے, ہمارا دین والوں کے ساتھ کرے. چلو فیصلہ کرتے ہیں, آؤ دعا کریں. کوئی آدمی دین کا کام کسی شکل میں کر رہا ہے وہ ہمیں محبوب ہے, کہ اللہ کا نام تو لے رہا ہے. کوئی بندہ بیٹھا ہے بچوں کو قاعدہ پڑھا رہا ہے, کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ پڑھا رہا ہے, کوئی بندہ نماز سکھا رہا ہے, کوئی بندہ دین کا کلمہ سکھا رہا ہے, کوئی دین کی دعوت دے رہا ہے, شکر کرو. اللہ اکبر. اور جن لوگوں کو تم دماغ میں برا سمجھتے ہو ان لوگوں کی وجہ سے اللہ نے کروڑوں لوگوں کی زندگیاں بدل ڈالی ہیں, لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کی. ہم نے یورپ میں اور بڑے بڑے ملکوں